लीडर्स ने जन्म लिया है। एक मरियम नवाज साहिबा हैं, बिलावल भुट्टो साहब हैं, एक के वालिद साहब जो हैं वो 300 अरब लेके जेल में बैठे हुए हैं, एक के वालिद साहब 500 अरब लेके जेल में जाने वाले हैं। दोनों की सियासत बेसिकली अब्बू बचाओ तहरीक है। ये केस जो मैं समझता हूँ नैब का बनता नहीं है, जिसमें पब्लिक मनी की क्वेश्चन ही नहीं है, प्राइवेट ट्रांजैक्शन की सवाल है, बैंकिंग इश्यूज है, बैंक अकाउंट्स की सवाल होते हैं, बैंकिंग को अप्रोप्रिएट फोरम होता था, वो कैसे नैब का केस बनता है। ये बिल्कुल सही बात है कि हमने हमारे दौर में और नून लीग ने अपने दौर में for whatever reason we were unable not only to bring an end to the black law that is the NAB. वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे अपोजिशन जमातों की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लगता है करीब आ रहे हैं, क्योंकि दोनों इस वक्त नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का शिकार बने हुए हैं। नवाज़ शरीफ साहब तो कन्विक्ट भी हो चुके हैं और उनके ख़ानदान के बाकी फ़र्द भी नैब के केसेस भुगत रहे हैं, मगर पिछले दिनों में जो लीगल प्रॉब्लम्स हैं वो आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के लिए भी बढ़ते चले जा रहे हैं। दोनों को नैब हेडक्वार्टर्स बुलाया गया क्वेश्चनिंग के लिए और ग्रिलिंग के लिए, एक तो फेक अकाउंट्स केस में और दूसरा जो पार्कलैंड कंपनी के हवाले से। और इसी की वजह से लगता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो तनकीद है वो हुकूमत पे बढ़ती चली जा रही है। उन्होंने कई दफ़े ना सिर्फ हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया, मगर साथ में ये भी बात की कि जो नैब का काला कानून है इसको तब्दील कर देना चाहिए। और ये गलती हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से कि उन्होंने माजी में ये नहीं किया। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी ने बहुत एफ़र्ट भी किया है टू रीच आउट टू पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। वो नवाज़ शरीफ साहब से जेल में मिलने भी गए और बाहर निकल के उन्होंने ये भी बार बार कहा कि नवाज़ शरीफ साहब किसी डील के अंदर इंटरेस्टेड नहीं हैं और अब वो बहुत नज़रियाती बन चुके हैं। इसके अलावा आसिफ अली जरदारी साहब ने मौलाना फजल रहमान से भी मुलाकात की। इस सारी सिचुएशन के अंदर क्या हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों जमातें अब एक दूसरे के करीब आ सकती हैं, और अगर वो करीब आ गई तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई प्रॉब्लम हो सकता है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ मगर इन सब डेवलपमेंट्स के बावजूद काफ़ी खामोश है और उसका अब रवैया इतना अग्रेसिव नहीं रहा जितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लग रहा है। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब, जो एक सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो सर। जी, शुक्रिया सर। आपका क्या ख्याल है कि ये जो पिछले दिनों में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने तकरीरें की जिसमें उन्होंने बहुत तनकीद की हुकूमत की भी और नैब की भी, और उसके बाद वो नवाज़ शरीफ साहब से मिलने गए, क्या हम कह सकते हैं कि जो नैब के हवाले से या एहतसाब के हवाले से इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ के मसाइल हैं वो एक दूसरे के करीब आ सकती हैं और कोऑपरेट भी कर सकती हैं हुकूमत के ख़िलाफ़ इस वक्त? मेरा ख्याल है बड़ी हद तक तो वो एक दूसरे के करीब आ चुके हैं। और अगर आप अपनी तारीख देखें पाकिस्तान की, उसमें ये होता रहा है कि मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं जब हुकूमत के अताब का शिकार हुई हैं या उनके लिए काम करने की स्पेस कम हुई है तो वो एक दूसरे की मुखालफत में बहुत आगे निकल जाने के बावजूद वापस आई हैं और इकट्ठी हुई हैं। अगर आप देखें पाकिस्तान की तारीख में जो सियासी इत्तेहाद बने हैं वो सिर्फ इसलिए बने हैं ज्यादातर कि वो तमाम जमातें हुकूमत के खिलाफ, तो भुट्टो साहब के खिलाफ जो इत्तेहाद बना ने उसमें मुख्तलिफुल ख्याल जमातें शामिल। तो अब इस वक्त जो उस्ताद मुस्लिम लीग नून पर और पीपल्स पार्टी पर पड़ी हुई है या पड़ने वाली है, उसकी वजह से इनका करीबाना और एक दूसरे के साथ मिलना कोई बड़ी क़यास बात नहीं रही। अब बहुत कदम बढ़ाए जा चुके हैं और बहुत से कदम बढ़ाए जा सकते हैं।
सर मगर एट द सेम टाइम इस वक्त अगर आप दोनों पार्टीज़ का रवैया देखें तो उसमें एक हमें डिस्टिंक्शन भी नज़र आती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त एक बहुत अग्रेसिव मोड में है, वो बहुत सख्त उनका लहजा है, मगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के लहजे में वो इतनी सख्ती नहीं रही जो हमने इलेक्शन से पहले देखी। और कुछ लोगों के ख़याल में सख्ती इसलिए नहीं है क्योंकि उनके जो ज़्यादा सख्त मसाइल थे वो गुजर चुके हैं, कन्विक्शन हो गई, डिस्क्वालिफिकेशन हो गई, बल्कि उनको तो लगता है कि कुछ रिलीफ सा मिल रहा है इस वक्त कोर्ट से। शहबाज शरीफ साहब की बेल हो चुकी है, नवाज शरीफ साहब की भी एक केस में बेल हो चुकी है, तो ये क्या इसकी पॉसिबिलिटी है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ इस वक्त ये सोचे कि अगर वो हाथ ना मिलाएं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तो शायद उनको और रिलीफ मिल जाएगा? देखिए, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, इसमें कोई शुबा नहीं कि नवाज शरीफ साहब की पार्टी और वो खुद जो है एक खास मरहले से गुजर चुके हैं और वो अब कानूनी कार्रवाइयां जो हैं उनका सामना कर रहे हैं और उनकी कोशिश है कि उनको कानून की अदालत से रिलीफ मिल जाए। जबकि आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब के खिलाफ कार्रवाइयां जो शुरू हुई हैं वो एक अभी इब्तदाई मरहले में है, तो उनको एक बहुत सा फासला अभी तय करना है। लेकिन मुस्लिम लीग नून के साथ भी हुकूमत की कोई मुफाहमत या मसालहत होती नजर नहीं आ रही और पीपल्स पार्टी के साथ भी हुकूमत के फासले बहुत बढ़ते हुए नजर आते हैं। तो इसलिए मुझे ये नहीं लगता कि ये दोनों जमातें ज्यादा देर तक एक दूसरे से दूर रह सकेंगी। किसी न किसी तौर इनको कुछ न कुछ ताउन करना पड़ेगा और अलबत्ता ये हो सकता है कि मुख्तलिफ औकात में उसके जो मराहिल है वो मुख्तलिफ नजर आए आपको। मतलब इस वक्त जबकि इलेक्शन हो चुका है तो दोनों जमातें पार्लियामेंट के अंदर तो एक दूसरे की हाँ में हाँ मिलाती नजर आती हैं, लेकिन पार्लियामेंट के बाहर वो कोई हंगामा करने की पोजीशन में ना हो या हंगामा करने की हिकमत अमली इख्तियार ना करे। ये बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हम वक्त आने के साथ साथ खुलेंगी, लेकिन इन दोनों के दरमियान जो मुफाहमत जो है यानी वो तो अब होती नजर आ रही है। सर ये मुफाहमत की आप जिक्र तो कर रहे हैं, मगर साथ में जो एक दूसरा सवाल यहाँ उठता है वो ये है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर भरोसा करेगी कि नहीं? क्योंकि पिछले साल को अगर देखें तो सेनेट के इलेक्शन से लेके उसके बाद जो जनरल इलेक्शंस के बाद शहबाज शरीफ की कैंडिडेसी थी प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन के लिए, उसके ऊपर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रवैया रहा है उससे काफ़ी तकलीफ हुई थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को। अब वो क्या हम कहें कि 6 महीने के अंदर अंदर ये सब कुछ भूल चुके होंगे और वो फिर से आसिफ अली जरदारी साहब को ट्रस्ट करने के लिए तैयार होंगे? देखिए, ये मामला एक दूसरे पर भरोसे का नहीं है, बल्कि अपनी अपनी मुश्किल जो है उसको आसान बनाने का है और अपनी अपनी मुश्किलात जो है उनका मुकाबला करने का है। देखिए, आप एक जमाना था कि पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को किसी तरह की कोई रिलीफ दिलवाने के मूड में नहीं थी। उससे पहले मुस्लिम लीग जो है पीपल्स पार्टी की कोई बात सुनने को तैयार नहीं थी। जो नैब का कानून है इसको बदलने के लिए पीपल्स पार्टी ने बहुत कोशिश की कि मुस्लिम लीग नून उससे ताउन कर ले। मुस्लिम लीग नून ने उसकी बात मानकर नहीं। उसके बाद जब मुस्लिम लीग नून को जरूरत पड़ी तो फिर पीपल्स पार्टी ने अपने दरवाजे बंद कर लिए। अब दोनों जमातें अपनी अपनी जगह पछतावा उनको लाहक है और दोनों की तरफ से यह इजहार हो रहा है। नवाज शरीफ साहब भी यही कह रहे हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी भी यही कह रहे हैं कि हमसे बहुत बड़ी गलती हुई है जो हमने नैब के कानून को नहीं बदला। तो इसलिए ये इनके दरमियान एक ज़हनी हम आंगी तो अब इस लिहाज से पैदा हो चुकी है। लेकिन असल बात यह है कि इनको रिलीफ कैसे मिलेगी, ये किस तरीके से अपनी मर्जी की सियासत जो है उसके दरवाजे खोल सकेगी, ये बड़ा सवाल है। अगर ये मिल भी जाए तब भी वीटो इनके हाथ में नहीं होगा। एक जिद्दोजहद इनको करनी पड़ेगी और कई मराहिल से इनको गुजरना पड़ेगा। सर ये जो जिद्दोजहद है जिसकी आप बात करें, ये क्या हम कहेंगे कि यही कि पार्लियामेंट के अंदर ये शोर मचाते रहें, अपने लीगल केसेस जो हैं उनको भुगतते रहें,
کیونکہ اس وقت لگ تو نہیں رہا کہ یہ دونوں پارٹیز اس پوزیشن میں ہیں کہ یہ سڑک پہ آ کے اتنا شور شرابہ ڈال سکتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے لیے کوئی مسئلہ کھڑا کریں. تو یہ جد و جہد جو ہوگی یہ کیا ہے؟ صرف یہی کہ لیگل کیسز جو ہیں اپنے ان کو ان کی پروسیڈنگز چلائیں اور ساتھ میں پارلیمنٹ میں شور ڈالیں؟ دیکھیے، اگر یہ دباؤ بڑھائیں گی، اپنی طاقت کا اظہار کریں گی، تو ان کے جو معاملات ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ ان کے معاملات بھی آسان ہوتے جائیں گے اور ان کے بارے میں کچھ سخت کارروائی کرنے سے پہلے یا فیصلے کرنے سے پہلے فیصلے کرنے والوں کو بہت سوچنا پڑے گا. آپ دیکھیں، ہمارے ہاں جب بھی عدالتی فیصلے ہوئے ہیں، وہ باہر کا جو ماحول ہوتا ہے عدالت سے، اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے. تو باہر کا ماحول جو ہے اگر سازگار ہو جائے تو ان کا خیال ہے کہ اداروں کے اندر بھی ایک سازگار فضا جنم لے سکتی ہے. جی، بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان شامی صاحب، آپ نے بہت تفصیل ہم سے بات کی. ناظرین، ناؤ ویل ٹیک اے شارٹ بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے جو اپنا لیٹسٹ فیصلہ دیا ہے جھوٹی گواہی کے حوالے سے. اسٹے ود اس. اور اب ہم بات کریں گے چیف جسٹس آصف سعید کھوسا اور ان کی جو جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے کیمپین ہے. اسی حوالے سے چیف جسٹس صاحب نے ایک بہت اہم فیصلہ تحریر کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ اگر کوئی گواہ جو ہے اس کی جو ٹیسٹمنی ہے اس میں کہیں جھوٹ ثابت ہو گیا تو اس کی ساری تمام کی تمام جو گواہی ہے وہ جھوٹی قرار دی جائے گی اور اس کا کوئی بھی حصہ لیگلی ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا اس کیس کے اندر. یہ انہوں نے فیصلہ نہ صرف تحریر کیا بلکہ انہوں نے یہ انسٹرکشنز دی کہ یہ سب لوور کورٹس کو بھجوایا جائے، اور انہوں نے خاص طور پہ ہدایت دی ججز کو کہ وہ زیرو ٹالرنس پالیسی اڈاپٹ کریں. اس حوالے سے یہ ایک کتنا اہم فیصلہ ہے اور اس سے کیا فرق پڑ سکتا ہے ہمارے جوڈیشل سسٹم پہ، اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں کامران مرتضیٰ صاحب جو وائس چیئرمین ہیں پاکستان بار کاؤنسل کے. ویلکم ٹو دا شو سر. ویلکم جی. سر، یہ جو فیصلہ ہے چیف جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب کا، یہ آپ کے خیال میں کتنی اہمیت ہے اس کی، اور اس سے کیا تبدیلی آئے گی ہمارے سسٹم میں یا آ سکتی ہے اگر اس کو امپلیمنٹ کیا جائے؟ دیکھیے، اس سے پہلے جو ہے وہ جو اصول چل رہا تھا وہ یہ تھا کہ بھوسے کو بیج سے یا گندم سے علیحدہ کیا جائے، یعنی سچ اور جھوٹ اگر مکس ہو گئے ہیں تو ان کو علیحدہ علیحدہ کیا جائے اور اس میں سے سچ تلاش کیا جائے. یہ پاکستان ایک گواہی کے حوالے سے آپ بات کریں سر. گواہی کے حوالے سے یہ پاکستان میں یہ پرنسپل جو ہے نا وہ چل رہا تھا، حالانکہ یہ دنیا میں باقی دنیا میں یہ چیز جو ہے وہ رائج نہیں ہے میرا خیال ہے. مگر اب جو ہے وہ اس بات کو انہوں نے کہا ہے کھوسا صاحب نے، اور یہ ججمنٹ بھی آ گئی ہے اس میں، ریسنٹ ججمنٹ ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ اگر کوئی شخص جھوٹ بولے گا تو اس کے باقی حصے پہ اگر ایک حصہ کوئی جھوٹ پتہ چل گیا کہ اس نے یہ جھوٹ بولا ہے اور وہ اپرنٹ ہوا آن دی فیس آف ریکارڈ، تو پھر اس کے بعد اس کے باقی حصے کے اوپر بھی غور نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ایک جھوٹے شخص کی گواہی پہ یا اس کے باقی ریمیننگ پارٹ آف سٹیٹمنٹ پہ جو ہے نا وہ بلیو نہیں کیا جا سکتا. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک انقلابی بات ہے، یہ اس حوالے سے ہمارے قانون کے حوالے سے یا ہمارے ہاں جو اصول رائج تھا قانون کے کرمنل سائڈ پہ، اس حوالے سے یہ ایک انقلابی بات، انقلابی قدم آپ اس کو قرار دے سکتے ہیں. سر، بٹ اس کو امپلیمنٹ کرنا لوور کورٹس کے لیے کتنا آسان ہوگا، یا جسٹس صاحب کے لیے اس کو امپلیمنٹ کروانا کتنا آسان ہوگا؟ اسپیشلی ٹرائل کورٹ کے لیول پہ. ہائی کورٹ پہ تو شاید اتنا مسئلہ نہ ہو، بٹ کہتے ہیں کہ جو لوور کورٹس ہیں اس میں یہ امپلیمنٹ کروانا آسان رہے گا. دیکھیے، دستور آپ یہ حق دیتا ہے کہ سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہو، جو بھی ڈائریکشنز ہوں، جو چیز وہ سپریم کورٹ طے کر دے وہ بائنڈنگ ہے تمام اداروں پہ انکلوڈنگ لوور کورٹس. صرف سپریم کورٹ ہی اس کو جو ہے نا وہ اپنے وضع کردہ اصول کو تبدیل کر سکتی ہے. تو اس اصول کو فالو کرتے ہوئے یا یہ دستور کی اس دفعہ کو فالو کرتے ہوئے یہ تمام کورٹس پہ پاکستان کی یہ اصول لاگو ہو گیا ہے. اور اس ججمنٹ کو انہوں نے سرکولیٹ بھی کروایا ہے. یہ باقاعدہ جو ہے نا تمام رجسٹرار ہائی کورٹس کو جو ہے نا یہ ججمنٹ گئی ہے اس ہدایت کے ساتھ کہ اس کو آگے جو ہے نا آن ورڈ جو ہے اس کو آگے سیشن کورٹس کو بھی بھجوائیے، میجسٹریٹ کو بھی بھجوائیے. جو عدالت بھی کوئی کرمنل کام کرتی ہے
جس کے پاس کرمنل کام ہے، کرمنل سائٹ پہ ان کا وہ ایڈجوڈیکیشن ہوتی ہے، ان سب کو جو ہے نا اس ججمنٹ کی کاپی بھجوائی گئی ہے. تو جب یہ کاپی بھجوانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے نا اسی طرح سے ہوگی جس طرح سے سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہے. سر بٹ اگر سپوز، کیونکہ یہ ہم بار بار بات کرتے ہیں کہ لوئر کورٹس کے اندر بہت ساری جو جس طرح لا امپلیمنٹ ہونا چاہیے یا جس طرح کورٹ پروسیڈنگز ہونی چاہیے نہیں ہوتی، اور اسی لیے بہت سارے جو کیسز ہیں وہ پھر ہائر کورٹس کی طرف آتے ہیں اور وہاں برڈن بڑھتا ہے. تو یہ جو ججمنٹ ہے، کیا اس میں چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کچھ کلیئر کیا ہے کہ اگر پتہ چلا کہ اس رول کو نہیں فالو کیا گیا تو اس کی کوئی سزا بھی رکھی گئی ہے؟ وہ جو ججز اس کو فالو نہیں کریں گے یا جو وکیل ہیں جو اس کو فالو نہیں کریں گے، اس حوالے سے کوئی اس کے اندر پنشمنٹ کا بھی ذکر ہے، یا صرف امید یہی ہے کہ کیونکہ کاپیز بھجوا دی گئی ہیں تو امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ہو جائے گی؟ دیکھیے اس میں دو طرح سے جو ہے نا وہ وکیل کو تو اس حوالے سے کچھ نہیں کہا جا سکتا. سمجھا یہ جاتا ہے کہ قانون جو ہے وہ ہر جج کو آتا ہوگا اور اس کی آستین پہ لکھا ہوا ہوگا وہ قانون، تو اس حوالے سے بھجوا بھی دیا گیا. اب وہ دو طرح کی، اگر فرض کر لیجئے کہ کوئی گواہ جو ہے وہ جھوٹا ثابت ہوتا ہے کسی ٹرائل میں، تو ایک تو اس گواہ کے حوالے سے قانون نے پہلے بھی جو ہے سزا اس کے لیے رکھی ہوئی ہے، مگر اس پہ کبھی عمل درآمد نہیں ہوا تھا آج تک. تو اب اس حوالے سے بھی انہوں نے کہہ دیا کہ اگر کوئی جھوٹا گواہ ہے تو اس کے جھوٹ بولنے پہ اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، اس کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے، سمیرلی اس کو پروسیڈ کرنا چاہیے. اور اسی طرح اور یہ بھی ججز کی ذمہ داری ہے سر، سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، کہ اس گواہ کو پنش کرنا بھی ججز کی ذمہ داری ہے. جی بالکل، اسی کورٹ کی ٹرائل کورٹ کی ذمہ داری ہے کہ اس کو سمیرلی جو ہے نا اس کے خلاف پروسیڈ کرے. جب اگر وہ اس نتیجے پہ پہنچ جائے کہ کسی گواہ نے جھوٹ بولا ہے اور جھوٹی گواہی دی ہے کسی کو ملوث کرنے کے لیے فوجداری مقدمے میں، تو اس کے لیے جو ہے وہ سزا کا تعین پہلے سے قانون میں موجود ہے، صرف اس کے اوپر عمل درآمد کا مسئلہ تھا. اب یہ اس پہ پابند کر دیا گیا ہے، گو کہ پابند تو قانون بھی کرتا تھا مگر اس قانون پہ کبھی عمل نہیں ہوا. اب قانون کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس ججمنٹ کے حوالے سے بھی پابند کر دیا گیا ہے کہ جہاں پہ کوئی شخص جھوٹا ہوگا آپ نے اس کے خلاف پروسیڈ کرنا ہے، اور جو پروسیڈ نہیں کرے گا تو ظاہر ہے وہ پھر کورٹ بھی جو ہے نا اس کے خلاف بھی ڈسپلنری جو ہے نا وہ ایکشن ہو سکتا ہے. جو جانتے بوجھتے جو ہے نا پتہ چل گیا کہ ایک گواہ نے جھوٹ بولا ہے اور کورٹ اس کو جو ہے نا اوور لک کرتی ہے، تو دین جو ہے وہ میرا خیال ہے کورٹ کے لیے بھی جو ہے وہ مسئلہ. بہت بہت شکریہ کامران، آپ نے وقت نکالا اور ہم سے بات کی. ناظرین، ناؤ ویل ٹیک اے شارٹ بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پشاور کا جو بس سروس کا منصوبہ ہے جو کافی دیر سے ڈیلے ہوتا چلا جا رہا ہے اور ابھی تک مکمل نہیں ہوا. اسٹے ود اس. مارچ کو اس کا ہم سافٹ اوپننگ کریں گے. 23 مارچ کو میں آؤں گا اور پھر 23 مارچ کو میں آپ کو بتاؤں گا کہ میرا نیا عمل کیا ہے اور میں کیا فیصلہ کرتا ہوں. 23 مارچ تو کہا ہے انہوں نے، ٹھیک ہے اس چیز کو ہم مانتے ہیں، لیکن انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ 2019 ہے کہ 2020 ہے. بس اب ہماری جان چھوڑ جائے، اللہ کرے کہ فرشتوں کے ذریعے بس مکمل کر لیں. انسانوں کے بس میں تو نہیں لگ رہا ہے کہ یہ مکمل کر سکیں گے. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں اب ہم بات کریں گے پشاور کی جو بس سروس تھی جو خیبر پختونخوا کی حکومت نے لانچ کی. جب یہ منصوبہ لانچ ہوا تو حکومت نے کہا تھا کہ یہ اپریل 2018 میں مکمل ہو جائے گا، جنرل الیکشن سے بہت پہلے. مگر اب اپریل 2019 آ رہا ہے اور لگ رہا ہے کہ یہ منصوبہ ابھی بھی مکمل ہونے کا نام نہیں لے رہا. کچھ دنوں پہلے صوبائی حکومت نے یہ اناؤنس کیا کہ 23 مارچ کو سافٹ لانچ کیا جائے گا، مگر اس کے بعد خبر آئی کہ سافٹ لانچ نہیں ہوگا، یہ صرف ایک ٹیسٹ سروس کا افتتاح ہوگا. اس کے علاوہ بھی بہت خبریں آ رہی ہیں اس طرح کی کہ جیسے 2020 بسز اگر آنی تھیں اس منصوبے کے لیے تو ابھی تک صرف 21 بسز پاکستان پہنچ چکی ہیں. 32 بس اسٹیشنز نے مکمل ہونا تھا مگر اس وقت تک صرف 11 مکمل ہو چکے ہیں، اور جو ای ٹکٹنگ کا نظام ہے وہ بھی انسٹال نہیں ہوا. آخر مسئلہ یہاں کیا ہے؟
जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी ना अहली है, ना तजुर्बाकारी है, या फंड्स का मसला है? इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं शौकत यूसुफजई साहब, जो वज़ीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के। वेलकम टू द शो शौकत साहब। जी शुक्रिया। जी सर, तो ये बताएं कि इस मंसूबे का आप 23 मार्च को आप कौन सा इफ्तिताह करना चाह रहे हैं? ये सॉफ्ट लॉन्च है या टेस्ट सर्विस है? और अगर दोनों में से भी जो है तो ये मुकम्मल कब होगा? सूबा पेशावर के जो लोग हैं जो इस वक्त सख्त तंग आए हुए हैं टूटी हुई सड़कों से और मसाइल से, उनकी आप जान कब छुड़ाएंगे इस मसले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका ये कंसेप्ट है ये क्लियर करना चाहता हूँ कि जो BRT है उसका जो सिविल वर्क है वो कंप्लीट हो चुका है। चमकनी से हयाताबाद तक 27 किलोमीटर इंशाल्लाह 23 मार्च को इस पे बस चल पड़ेगी। हम आपको दावत देते हैं, आप भी आएँ इस पे। और बाकी रह गया है जो टिकटिंग की आपने बात की, जो उसकी इंस्टॉलेशन रहती है वो भी इंशाल्लाह ताला उस पर भी जल्द काम शुरू हो जाएगा। इसके मुकम्मल होने तक चूँकि हमारे पास सिर्फ बसें जो है वो 20 आई हैं और वो पहले से सबको पता है कि 20 बसें आ चुकी है, बाकी बसें मरहलावार आनी है। तो जैसे ही बसें आधी भी पहुंच गई तो इंशाल्लाह ताला हम फुली उस पर फिर उसकी सही लॉन्चिंग सही वो भी करेंगे। जो सॉफ्ट लॉन्च की बात की थी वो यही है कि हम इस पर पहले टेस्ट इसलिए करना चाहते हैं कि एक तो ये 27 किलोमीटर है और अगर हम एकदम इस पर स्टार्ट कर लेते और बाद में नकाइस सामने आते तो वो अच्छा नहीं था, क्योंकि ज़ाहिर है इसमें कोताहियाँ भी होंगी, उसमें नकाइस भी होंगे। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, 6.5 किलोमीटर तो सिर्फ इसमें एक ही ब्रिज है जो शमा चौक से लेके किला बाला हिसार तक, तो ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। और दूसरी बात ये कि जो ये कहा जाता है कि डिले हो गया या आपने कहा कि सड़कें टूटी फूटी हैं, सड़कें सारी बन गई हैं अल्लाह के फजल से। जो दोनों तरफ BRT की जो सड़क है अगर आप आएँ तो वो बिल्कुल उसको तरकोली बना दी गई हैं। और जो असल जो लोगों को तकलीफ थी बिल्कुल ये हमें भी थी, सबको थी, ज़ाहिर है 7-1.5 साल तक लोगों को मुश्किलात देखना पड़ी, लेकिन कुर्बानी तो देनी पड़ती है ना। इस सूबे पे 66 अरब रुपए आज तक किसी ने खर्च नहीं किए। जब रहते सारे यहाँ पे, पूरे सूबे का ये दिल है, लेकिन रहते सब थे यहाँ पे, सारे हुक्मरान रहे, पैसा किसी ने नहीं दिया। मसला ये है, अब ये तो बिल्कुल सही है कि ये आपका सबसे बड़ा जिसको कहते हैं बिग टिकट प्रोजेक्ट था जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने लॉन्च किया, मगर ताख़ीर तो हुई है क्योंकि इनिशली आपने खुद इसको कहा था कि ये 6 महीने के अंदर मुकम्मल हो जाएगा अप्रैल 2018 से। ये आपका स्लोगन था इलेक्शन से पहले, मगर अब देखें पूरा साल गुजर चुका है, अप्रैल 2019 आ गया। हम कैसे ना कहें कि इसमें ताख़ीर हुई है। बड़ा प्रोजेक्ट सही, मगर ताख़ीर तो हुई है। अच्छा, मेरे मसला ये है कि आप सारे लोग जो है ना वहाँ बैठकर आपको कोई ये नहीं बताता है कि सिर्फ BRT नहीं है जो हम बना रहे हैं एट अ टाइम। यानी वो कंपेयर करते हैं कि जी वो लाहौर में जो बनी थी वो 1.25 साल में बनी थी और यहाँ जो है ना 1.25 साल में BRT नहीं बनी थी। कि एक तो ये ज़रा कंसेप्ट क्लियर करें, 27 किलोमीटर BRT है, लेकिन BRT के साथ 3 बड़े प्लाजे बन रहे हैं जो सेंटोरियस के तर्ज के हैं। एक सेंटोरियस है वो 3-4 साल में बना था, अगर आपको याद है। बस का है, वो बस प्रोजेक्ट का हिस्से है सर, ये जो प्लाजे हैं। बता रहा हूँ ना, नहीं, ये चूंकि BRT के साथ बन रहे हैं, लेकिन ये BRT नहीं है। लेकिन चूंकि हमने फैसला किया था कि हम साथ बनाएंगे। मॉल्स हैं जो BRT का हिस्सा है या वैसे? यस, ये मॉल्स बन रहे हैं। इनका क्या ताल्लुक है सर बस सर्विस से? तो यही तो अर्ज है ना, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये जो 66 अरब की बात हो रही है ना, BRT 66 अरब की नहीं है। ये क्लियरेंस मैं करना चाहता हूँ, बार बार क्लियर कर रहा हूँ। BRT 29 अरब की है। और जो आज से 7-8 साल पहले या 6 साल पहले जो लाहौर की BRT बनी है वो 31 अरब पे बनी है, वो भी 27 किलोमीटर और ये भी 27 किलोमीटर है। तो वो 31 अरब पे बनी है, जो डॉलर जो था उसकी कीमत कम थी। आज लोग कहते हैं डॉलर बढ़ गया है, हम 29 अरब पे बना रहे हैं। तो मेरे ख्याल से बजाय इसके कि हमें दाद मिले और हमें अप्रिशिएट किया जाए कि कम से कम 27 किलोमीटर वो भी है, 27 ये भी है, और उससे बेहतर है ये, इसमें साइकिल ट्रैक भी हमने छोड़ा है। इसके बावजूद अगर हम कम कीमत पे बना रहे हैं तो इसका मतलब पहले करप्शन हुई है, वो किसी को नजर ही नहीं आ रहा है। दूसरी बात यह है कि लोग कहते हैं जी BRT क्यों नहीं बनी, क्योंकि BRT के साथ हमने 3 कमर्शियल प्लाजे एट ए टाइम शुरू किए थे। उसकी वजह यह थी कि हमारी सोच ये है कि कोई मर्दान से, सवात से, एबटाबाद से आए और वो वहाँ चमकली में अपनी गाड़ी वहाँ पे खड़ी करे और वो बस पे बैठ के हैदराबाद जाए, सदर जाए, तो इस तरह रश भी कम होगा और उसको भी आसानी होगी। तो वो 250-300 गाड़ियाँ एट ए टाइम वहाँ खड़ी भी हो सकती हैं।
تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ شاپنگ مال کے مال ہیں اور بی آر ٹی کا حصہ ہم نے اس لیے بنائی جس سے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اوہ یہ تو 70 ارب پہ پہنچ گئی ہے, یہ تو اس طرح ہو گئی ہے. تو پھر چلیں آپ صحیح کہہ رہے ہوں گے کہ پروجیکٹ کی شاید مالیت اگر نہیں بڑھی تو یہ تو ہمیں بتا دیں کہ یہ مکمل کب تک ہوگا. اس کی اب یہ سافٹ لانچ اور ٹیسٹ سروس کی بات نہ کریں, مکمل ہونے کی بات کریں. دیکھیں یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ لوگ کہتے تھے جو باہر بیٹھ کر, اور آپ کے میڈیا والے, لاہور والے, پنڈی والے, سارے یہ کہتے تھے یہ نہیں بن سکتا کیونکہ لوگ ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے اپوزیشن کے. ابھی تو میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں, آپ آ جائیں. جو سٹرکچر تھا اس کا سیول ورکس وہ تو کمپلیٹ ہے نا, انسٹالیشن رہتی ہے نا, انسٹالیشن ہو جائے گی. انسٹالیشن آف واٹ سر؟ یہ جو ای ٹکٹنگ کی آپ بات کر رہے ہیں, ای ٹکٹنگ کی جو انسٹالیشن ہے وہ رہتی ہے نا. تو ہم تو دیکھیں, اور بسیں بھی نہیں آئی ابھی تک. کر رہا ہوں بسیں آ رہی ہے, بسیں تو برحال وہ تو معاہدے کا حصہ ہوتا ہے نا, وہ کوئی ہم نے نہیں بنانی ہوتی ہے, وہ جہاں سے بن رہی ہے جو اس معاہدے کا حصہ ہے اس معاہدے کے مطابق بسیں آتی ہے. لیکن جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, دیکھیں اس میں 68 کلومیٹر فیڈر روٹس ہیں. ذرا دیکھیں آپ لوگ انصاف بھی کریں نا, صرف 27 کلومیٹر بی آر ٹی کو نہ دیکھیں, اس میں 68 کلومیٹر اس میں فیڈر روٹ ڈالے گئے ہیں, وہ کمپلیٹ ہے. وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے, وہ بھی تو ذرا دکھائیں نا قوم کو کہ وہاں صرف 27 کلومیٹر بی آر ٹی کی بات ہو رہی تھی 31 ارب, یہاں پہ دیکھیں 68 کلومیٹر اس کے اندر اس کے اضافی بھی ہے, 27 کے علاوہ اضافی ہے, وہ بھی تو ذرا دکھائیں قوم کو. اس کے علاوہ جو دونوں طرف بی آر ٹی کے دونوں طرف جو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ کھنڈر بن چکے ہیں سڑکیں, وہ 3 رویہ سڑکیں بہت ساری بن چکی ہیں, تو وہ بھی تو ذرا دکھائیں نا کہ جو سڑک بھی بن گئی ہے. ٹھیک ہے, بالکل سب دکھاتے ہیں. بہت بہت شکریہ شعیب, آپ نے وقت نکالا اور ہم سے بات کی. ناظرین, ناؤ ول ٹیک اے شارٹ بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اسی موضوع پہ گفتگو جاری رکھیں گے اور ایک انڈیپینڈنٹ ویو لینے کی کوشش کریں گے کہ اس وقت پشاور میں کیا صورتحال ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین, ہم گفتگو کریں پشاور کے بس سروس منصوبے کے حوالے سے, اور اس میں جو اتنا ڈیلے آیا ہے وہ کیوں آیا. ابھی ہم نے بات کی شوکت یوسف زئی صاحب سے, اب ہم ایک انڈیپینڈنٹ ویو لیں گے افتخار فردوس کا, جو ایک سینئر صحافی ہیں. ویلکم ٹو دا شو افتخار. تھینک یو عارفہ. جی سر, تو آپ ہمیں بتائیں کہ اس وقت کیا سچویشن ہے جو پشاور کا بس سروس کا پروجیکٹ ہے, کیونکہ شوکت یوسف زئی صاحب نے تو بہت جھاڑا ہے اور انہوں نے کہا سب بالکل ٹھیک ہو رہا ہے اور آپ لوگ بڑی زیادتی کر رہے ہیں یہ کہہ کے کہ پشاور ایک کھنڈر بنا ہوا ہے اور وہاں کوئی کام نہیں ہوا. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ مور اور لیس مکمل ہو گیا, صرف بسیں نہیں آئی ہیں ابھی تک اور وہ ٹکٹنگ سسٹم نہیں انسٹال ہوا. ابھی تو اس کو توڑ کے دوبارہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. آئی مین obviously شوکت یوسف زئی صاحب جو لین جو ہے, کیونکہ انہوں نے جب یہ پروجیکٹ کمپلیشن کی طرف ابھی جا رہا, بھی کمپلیٹ ہوا نہیں ہے, کیونکہ اس کی ڈیڈ لائنز جو ہیں جو بتائی گئی ہیں وہ ریئلسٹک نہیں تھی, وہ صرف پولیٹیکل گینز حاصل کرنے کے لیے تھی. ریئلسٹک ڈیڈ لائنز وہ الیکشن سے پہلے انہوں نے جلدی میں اناؤنس کیا نا, الیکشن کی بعد بھی انہوں نے جلدی سے اناؤنس کیا. 23 مارچ کی انہوں نے جو ہے کہا تھا کہ ڈیڈ لائن ہوگی جو کمپلیٹ کر دیا جائے گا اس میں پروجیکٹ. لیکن آج سے 2 دن پہلے جو میٹنگ ہوئی تھی اس میں ان کے چیف منسٹر نے صحیح شدید برہمی کا اظہار جو ہے وہ کیا ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ جو 2 آفیشلز, گورنمنٹ آفیشلز جو اس پروجیکٹ کو ہیڈ کر رہے تھے, ہی وانٹس دیم سیکڈ. وہ چاہتے ہیں کہ ان کو اس پروجیکٹ سے ہٹا دیا جائے. تو ابھی تو یہ آپس میں جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں کہ کیوں 23 مارچ کی جو ہے وہ ڈیڈ لائن جو ہے وہ دی گئی تھی, کیونکہ یہ ریئلسٹک ڈیڈ لائنز نہیں ہیں. گورنمنٹ لوگوں کو کچھ اور کہتی ہے, بند دروازوں کے پیچھے ڈسکشنز جو ہوتی ہیں وہ کچھ اور ہوتی ہیں. پروجیکٹ کمپلیٹ کیوں نہیں ہوا, اس کا ایک بڑا میجر ریزن جو ہے وہ یہ ہے کہ جو پروجیکٹ ڈیزائن, جو اس کی ڈیٹیلڈ انجینئرنگ جو ڈیزائن تھا وہ پورا نہیں تھا, اور انہوں نے جو ہے اناؤنسمنٹ کر دی, اس کی بیڈنگ کر دی اور اس پہ کام جو ہے وہ شروع ہو گیا. تو بہت سارا کام جو ڈیٹیلڈ انجینئرنگ ڈیزائننگ میں ہونا تھا وہ انہوں نے ایڈوانس میں کر دیا, اور پھر انہوں نے انڈو ان کو کرنا پڑا, یعنی بہت ساری چیزیں توڑ کر اس میں دوبارہ چینجز جو ہے وہ لے کر آنی پڑی. اس لیے اس کا PC1 تھا پروجیکٹ کا, اور پھر ریوائز جو ہے وہ PC1 جو ہے وہ لے کر آیا گیا, اور اب اس میں ڈیڈ لائنز اب یہ 23 مارچ کو کوئی ایونٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, سافٹ لانچ یا ٹیسٹ سروس کچھ بھی ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, کیونکہ آپ نے ذکر کیا کہ CM میٹنگ میں بہت ناراض ہوئے تھے. دیکھیں ابھی اس پہ ابھی انہوں نے کوئی کلیئر جواب گورنمنٹ نے نہیں دیا.
پہلے کہا کہ اس کی جو ہے اوپننگ کریں گے, پھر کہا سافٹ اوپننگ کریں گے, اب بات اس پہ آ گئی ہے کہ ایک ٹوکن جسچر کے طور پر جو ہے وہ بسیں جو ہے وہ چلائی جائیں گی جہاں تک چلائی جا سکیں, اور عوام کو جو ہے وہ بتایا جائے گا کہ بس سروس جو ہے اس کے میں ابھی کام جو ہے وہ باقی ہے, لہٰذا پورے طریقے سے تو چلا نہیں سکتے کیونکہ روڈ اور روٹ ابھی کمپلیٹ نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو اگر یہ چلائیں گے بھی تو کس جگہ پہ چلائیں گے, گورنمنٹ نے ابھی تک اس پہ کوئی کلیئرٹی جو ہے وہ ابھی نہیں دی. کہا تو یہ گیا تھا کہ 23 مارچ کو اس کا افتتاح کریں گے, لیکن ایسا لگتا نہیں کہ افتتاح جو ہے وہ کیا جائے گا. صرف پبلک کو دکھانے کے لیے ایک ٹوکن جسچر کے طور پر کچھ نہ کچھ کیا جائے گا, لیکن اس میں بھی ابھی شک کر دیں گے. تو افتخار, کوئی آپ کو خبر ہے یا اندازہ ہے کہ یہ ایونچولی پروجیکٹ ہوگا کب تک مکمل؟ میں بہت کلیئر ہوں اس پر, اور اے ڈی بی جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے وہ بھی اس پہ بہت کلیئر ہے. اگر آپ ان کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جا کر ان کی ڈیڈ لائنز دیکھیں تو جو پارکنگ پلازاز اور باقی جو, کیونکہ یہ بی آر ٹی نہیں ہے, اٹس بی آر ٹی کوریڈور, اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں, اس میں سائیکلنگ لین ہے, اس میں بس سروس ہے, اس میں شاپنگ پلازاز ہیں, اس میں پارکنگ پلازاز ہیں. انہوں نے جو اپنی ڈیڈ لائن دی ہے وہ 2021 تک جو ہے یہ کمپلیٹ ہوگا. آج یہ آپ نے کیونکہ شاپنگ پلازاز کا ذکر کیا تو وہ شوکت یوسف زئی نے بھی اس کی بات کی تھی, اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ جو ہم بہت بات کرتے ہیں یا تنقید کرتے ہیں کہ اس کا بجٹ بہت بڑھ گیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ جو بس سروس ہے اس کا تو جو بجٹ ہے وہ 29 بلین ہی ہے, اور انہوں نے کہا جو 69 کا فگر کوٹ کیا جاتا ہے وہ ان پلازاز کا ہے, کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے اسلام آباد میں سینٹورس ہے, وہ کہتے ہیں کہ اسی طرح کے ہم 3 پلازاز بنا رہے ہیں پشاور میں, اور وہ ان کی کاسٹنگ کی وجہ سے یہ 69 کا فگر آ رہا ہے. تو یہ کیا صحیح بات ہے؟ دیکھیں, جو بی آر ٹی کوریڈور کی بات ہوئی ہے اس کی ابھی تک جو انہوں نے جو فگرز آفیشلی جو ہے وہ ریلیز کیے ہیں جو ریوائزڈ BC1 کے مطابق ہیں, ان کی بات اس حد درجے تک تو ٹھیک ہے کہ اراؤنڈ اباؤٹ 68.9 بلین اپروکسیمیٹلی وہ بنتے ہیں, لیکن اس کی پرائس ایسکیلیشن سورسز ہیں کہہ رہے ہیں کہ اس کی پرائس ایسکیلیشن ہوگی. وہ اس لیے ہوگی کیونکہ یہ پروجیکٹ اس سے بھی آگے جائے گی. 10.4 بلین روپیز جو ہے وہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ نے اس کو انیشل سبسڈی کے طور پر چلانے کے لیے جو ہے وہ مانگے ہیں, کیونکہ اس کا جو اگر اوریجنل کاسٹنگ پر آ جائے پبلک ٹرانسپورٹ دنیا میں کسی جگہ پر بھی ہو تو اس میں ایک بات ضروری ہوتی ہے کہ اس میں سبسیڈائز کر کے لوگ دیتے ہیں, اس کو کارپوریٹ سیکٹر لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ سبسیڈائز کر کے چلاتے ہیں. جو بی آر ٹی کے لیے جو پیسے 10 ارب روپے پچھلے بجٹ میں مختص کیے گئے تھے تاکہ یہ کمپلیٹ ہو اور اس کو رننگ فارم میں جو ہے انوگریٹ کیا جا سکے, وہ بھی ریٹریکٹ کر دیے گئے تھے کیونکہ کے پی گورنمنٹ کو بجٹری ڈیفیشینسیز کا سامنا تھا. اب جو ہے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ نے دوبارہ اس کو پلیج کیا ہے کہ ہمیں 10 ارب روپے چاہیے اس کو رننگ حالت میں لے کر آنے کے لیے. تو جہاں تک ڈیڈ لائنز کا واسطہ ہے, جو تعلق ہے, they are not realistic. گورنمنٹ کھل کے جو ہے وہ بات کرتی نہیں ہے. ایکچوئل ڈیڈ لائنز تو یہ ہے کہ جو اس کا ریچ 1 ہے وہ جون 30 تک اپروکسیمیٹلی اس کی ڈیڈ لائن ہے کہ صرف ایک ریچ اس کا جو ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ کمپلیٹ کیا جائے گا. لیکن جہاں تک ان کی بات جو ہے مکمل کوریڈور کی ہے وہ بات ٹھیک ہے کہ اس میں شاپنگ پلازاز بھی ہیں, اس میں پارکنگ پلازاز بھی ہیں. تقریباً 2 ہفتے پہلے پارکنگ پلازا کا جو ہے وہ چیف منسٹر نے ابھی سنگ بنیاد رکھا ہے, تو obviously اس میں ٹائم جو ہے وہ لگے گا. لیکن اس کی سروس ڈیلیوری اور اس کے جو باقی چیزیں جو اس سے ریلیٹڈ ہیں اس میں ضرور وہ ٹائم لگے گا, اور گورنمنٹ کو آ کے وہ کھل کے وہ سامنے بتانا چاہیے کہ پچھلی گورنمنٹ نے جو ڈیڈ لائنز دی اور اس گورنمنٹ نے بھی کچھ جو ڈیڈ لائنز دی وہ حقیقت پر مبنی نہیں تھی. ڈیڈ لائنز کے ذریعے جو ہے وہ پروجیکٹس کمپلیٹ کرنا سب سے بڑی خامی ہے اس پروجیکٹ. جی بہت بہت شکریہ افتخار, آپ نے بہت تفصیل سے سمجھایا کہ اصل ایشو یہاں کیا ہے. ناظرین, دس از آل فار ٹوڈے. ناؤ ویل بی بیک نیکسٹ ویک.